دیوبندی سے وہابی سے یہ کہنا چاہیے ہم مانتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ شریعت میں دخل برداشت نہیں ہوگا, لیکن سب سے بڑا دخل تو تم نے دیا ہے. ارے تم مولوی کیا, تم مرتد ہو دیوبندی ہو, تم طلاق کی بات کرتے ہو, تمہارے باپ میں دم ہے دلی میں آؤ اور آتے ہیں غلامان رضا. نکاح پہ بعد میں ہوگی, پہلے ایمان ثابت کرو. این ہائے